बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है आपका खादिम साहिल आरफी, प्रोग्राम इस्लामिक सवाल और जवाब लेकर। माशाअल्लाह आप हज़रात के काफ़ी सवालात हम तक पहुँच रहे हैं, शुक्रिया अदा करते हैं सबसे पहले। और आपके जो सवाल हैं आगा मोहम्मद असलम रिजवी रईस शौलमा बोर्ड की खिदमत में पेश करेंगे और आपके सवालों के जवाब लेंगे। आगा सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। आगा शुरू किया जाए। आगा ये रहा आज का हमारा पहला सवाल। सलाम अलैकुम। मैं वालेकुम सलाम फातिमा रहमतुल्लाह। बनारस से बोल रही हूँ। मेरा सवाल मौलाना असलम साहब से है। अंडे में जो खून नजर आता है उसके खाने का क्या हुक्म है? आगा ये मोहतरमा मुबल्लिग फातिमा बनारस से, इनका सवाल है अंडे की जर्दी में जो खून होता है उसका खाना कैसा है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। ये जो सवाल किया गया है मुबल्लिग फातिमा की जानिब से कि अंडे की जर्दी में जो खून नज़र आता है उसका क्या हुक्म है। जी, हमने भी देखा है कई बार ऐसा हुआ है कि अंडे के अंदर जी खून का एक हिस्सा दिखाई देता है, तो इस पर फतवा ये है कि वो खून का खाना जायज़ नहीं है, लेकिन वो जो खून है वो नजिस भी नहीं है, उतना हिस्सा निकाल कर आप पूरा अंडा खा सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आगा जान। आगा ये रहा आज का हमारा दूसरा सवाल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। मैं मोहम्मद नदीम आरफी रियाद सऊदी अरब सिटी से बोल रहा हूँ जी। और मेरा सवाल किबला काबा हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब असलम साहब से है। किबला ये बताइए कि जैसे कि हम लोग आउट ऑफ इंडिया सऊदी अरब में रहते हैं और माशाल्लाह हमारी कौम आरफी के काफ़ी तादाद में हमारी आरफी कौम के लोग जो हैं बिरादरी जो है जी सऊदी अरब में रहते हैं, और जैसे कि किसी का भी इंडिया में या सऊदी अरब में हमारी बिरादरी में हो या गैर बिरादरी में हो, कहीं अगर इंतकाल हो जाता है, अगर हम इंतकाल के लिए अब हमें खबर मिलती है और हम वहाँ जाते हैं जिसके यहाँ इंतकाल हो गया है, पुरसे के लिए जाते हैं, क्या उन्हीं के घर पे जाके खाना खाना जायज़ है, खाना खाना चाहिए, या हमें ही वहाँ पे लेके जाना चाहिए क्योंकि सामने वाले के यहाँ इंतकाल हो चुका है, उन्हीं के यहाँ जाके हम खाना खा रहे हैं, ये सही है या नहीं है? आगा ये नदीम आरफी सऊदी अरब से, इनका सवाल है जिस घर में मौत हुई हो उस घर में खाना खाना कैसा है। देखिए, एक तो कानून शरीयत है और वो ये है कि खाना जिसके घर में मौत हुई है वहाँ खाना खा सकते हैं, खाना खाने में कोई नुकसान नहीं है, ममानियत नहीं है, पाबंदी नहीं है, लेकिन एक इंसानी कानून है और वो ये है कि जब किसी के घर में मौत हो जाए तो जो पड़ोसी हैं उनको चाहिए कि उन पर ये दबाव न आने पाए जी, कि वो बाहर से आने वाले मेहमानों के खाने का इंतज़ाम करें, बल्कि कोशिश ये की जाए कि जो लोग आसपास रहते हैं वो कम से कम 2-3 दिन तक उनके घर में खाना पहुंचाएं, क्योंकि जाहिर सी बात है कि जिनके घर में मौत हुई है उनको उनकी जो कैफियत होती है वो नाकाबिले बयान होती है, लिहाजा कम से कम 2-3 दिन तक उनकी हालत गैर रहती है। कोशिश ये की जाए कि जो भी पड़ोसी हैं उनके यहाँ खाना पहुँचाया जाए। और एक बात मैं और ऐड कर रहा हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आपका कोई रिश्तेदार हो तो उसके यहाँ खाना पहुँचाइए, या हम मजहब हो तो उसके यहाँ खाना पहुँचाइए, बल्कि अगर कोई गैर मुस्लिम भी है और उसके यहाँ मौत हो गई है, आप पड़ोसी हैं, तो कम से कम एक वक्त खाना तो आपको पहुँचाना चाहिए। बहुत अच्छी बात आगा। और बढ़ते हैं अपने तीसरे सवाल की जानिब। आगा ये रहा आज का हमारा तीसरा सवाल। सलाम अलैकुम। वालेकुम मेरा सलाम। नाम ततहीर फातिमा है, मैं बिजनौर से हूँ।
مولانا سید اسلم رضوی صاحب سے میرا سوال ہے، کیا خواتین مسجد میں نماز ادا کر سکتی ہیں؟ آغا یہ محترمہ تطہیر فاطمہ بجنور سے، جی ان کا سوال ہے کیا خواتین مسجد میں نماز ادا کر سکتی ہیں؟ بالکل ساحل صاحب جی یہ ائمہ معصومین کے زمانے میں، پیغمبر کے زمانے میں یہ سب ہوتا تھا، جی اور انقلاب کے پہلے تک یہ چیز رائج نہیں تھی، لیکن انقلاب کے بعد امام خمینی نے جو سب سے بڑا کام کیا ان میں سے ایک کام یہ ہے کہ مسجدوں کو عورتوں سے بھر دیا، یعنی عورتیں بھی مسجد میں آنے لگیں۔ اور سب سے بڑی دلیل مسجد میں عورتوں کے آنے کی یہ ہے کہ جب ہم کعبے میں جاتے ہیں تو مسجد نبی میں عورت اور مرد سب مل کر نماز پڑھتے ہیں۔ ایک فکر ہندوستان میں کچھ لوگوں کی ہے، میں ان کا نام لینا نہیں چاہتا، کہ وہ منع کرتے ہیں کہ عورتیں مسجد میں نہ آئیں۔ عورتیں آ سکتی ہیں، بلکہ آنا چاہیے عورتوں کو۔ سبحان اللہ، بہت بہت شکریہ آغا جان۔ آغا جان یہ رہا ہمارا آج کا چوتھا سوال۔ جی تمام مومنین و مولانا کو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ قبلہ میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں، جواب جب مرضی دے دیجیے گا، جب بھی گروپ تو کھلا ہوا ہے، اس لیے میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں کہ کیا جب کسی کی موت ہو جائے، کوئی فوت ہو جائے، اور اس وقت ہمیں پتہ چلے جس وقت ہم لوگ جنابت کی حالت میں ہیں اور ہمیں اچانک رات کو فون آتا ہے، ہم جاتے ہیں وہاں، تو کیا وہ عزیز ہمارا جو بھی فوت ہوا ہے، کیا ہم اس کو ہاتھ لگا سکتے ہیں یا پہلے ہم لوگوں کو غسل جنابت کرنا پڑے گا؟ یہ مسئلہ میرے کو کسی نے پوچھا تھا، میں نے کہا چلو میں گروپ سے پوچھ کے بتاتا ہوں۔ تو کیا یہ اس حالت میں باڈی کو ہاتھ لگایا جا سکتا ہے؟ کیونکہ باڈی بھی جو ہوتی ہے اس وقت نجیس ہوتی ہے، اس کا بھی غسل مثل میت کیا جاتا ہے، اس لیے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس میں ہمیں تھوڑا سا آگاہ کریں۔ جی آغا یہ تحسین رضا، ان کا سوال ہے حالت جنابت میں مردے کو چھونا کیسا ہے؟ دیکھیے جہاں تک سوال آپ کا ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ آپ اس حالت میں مردے کو چھو سکتے ہیں، سکنے والی بات ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ جب آپ کسی بھی ڈیڈ باڈی کے پاس جائیں، کسی بھی مرحوم کے پاس جو دنیا میں اب نہیں ہے، اس کی باڈی کو، اس کے جسم کو چھونا ہے، تو بہتر یہ ہے کہ حالت نجاست میں نہ جائیں، غسل کرنے کے بعد جائیں۔ لیکن ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں، اگر جسم کو ٹھنڈا ہونے کے بعد براہ راست کسی نے میت کو چھوا ہے تو اس پہ غسل مس میت واجب ہو جاتا ہے۔ ایسے عالم میں اور کوئی شخص مجنب ہے، حالت نجاست میں ہے، اور اس نے چھو دیا ہے تو اس پر 2 غسل واجب ہوں گے، ایک غسل مس میت اور ایک غسل جنابت۔ لیکن آپ کے لیے یہ بھی عرض کر دوں کہ نیت میں آپ کو نیت 2 کرنی ہے اور عمل 1 کرنا ہے۔ کیسے؟ میں بتاتا ہوں۔ غسل مس میت اور غسل جنابت کرتا ہوں واجب قربتاً الی اللہ، اور ایک غسل کر لیں گے تو کافی ہو جائے گا، الگ الگ 2 غسل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ شکریہ آغا، بہت بہت۔ اور یہ رہا ہمارا آج کا 5واں اور آخری سوال۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ میں السلام۔ سید رمشہ زہرا نقوی پاکستان میں لاہور شہر سے بات کر رہی ہوں۔ جی ٹی ساحل عارفی بھائی، میں آپ کی بہت بڑی فین ہوں۔ شکریہ میری بہن۔ اور میرا ایک کوشچن آغا جی سے ہے، ان تک پہنچائیے گا کہ کیا تسبیح نجاست کی حالت میں ہم پکڑ سکتے ہیں؟ آغا یہ محترمہ رمشہ زہرا لاہور سے، ان کا سوال ہے کیا تسبیح حالت نجاست میں چھو سکتے ہیں؟ جی اچھا سوال ہے آپ کا بہن۔ دیکھیے تسبیح 2 طرح کی ہوتی ہے۔ ایک تسبیح وہ ہے جو خاک شفا کے ذریعے سے بنائی جاتی ہے، اس تسبیح کو چھونا حالت نجاست میں جائز نہیں ہے۔ اور کلی طور پہ ایک مسئلہ سن لیجئے کہ وہ خاک جو خاک کربلا ہے، جو خاک شفا ہے،
اس کا نجس کرنا حرام ہے، اور نجس حالت میں چھونا بھی جائز نہیں ہے۔ لیکن وہ تسبیح جو مثلا پلاسٹک سے بنتی ہے، چائنا سے بن کے آتی ہے مثال کے طور پہ، اسے چھونے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جو بناتے ہیں چائنا والے اس تسبیح کو، وہ کہاں پاک ہوتے ہیں، وہ بھی تو مسلمان تو ہوتے نہیں ان کو آپ پاک کہیں گے۔ تو اس تسبیح کو آپ چھو سکتی ہیں، لیکن خاک شفا کے قریب جو ہے وہی جائے جو پاک و پاکیزہ ہو۔ شکریہ آغا جان۔ ناظرین، یہ اسکرین پر ہمارا نمبر، آپ ہمیں اپنے وائس میسیج ہم کو سینڈ کر سکتے ہیں واٹس ایپ کے ذریعے، اور ہماری ایسے ہی حوصلہ افزائی کرتے رہیں، اور ہمارے اس پورے ویڈیو کو، پورے پروگرام کو شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں شامل رکھیں۔ دیکھتے رہیے پروگرام آپ کے سوال اور ہمارے جواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔